أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، اور کیا اس بات سے تعجب کرتے ہو کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس ایک ایسے شخص کی معرفت جو تمہاری ہی جنس کا ہے کوئی نصیحت کی بات آ گئی، اور تاکہ وہ شخص تم کو ڈرائے اور تاکہ تم ڈر جاؤ اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے، سو وہ لوگ اس کی تکذیب ہی کرتے رہے، تو ہم نے نوح علیہ السلام کو اور جو لوگ ان کے ساتھ کشتی میں تھے بچا لیا، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو بھلا دیا تھا ان کو ہم نے غرق کر دیا، بے شک وہ لوگ اندھے ہو رہے تھے۔ تو پچھلے درس میں جو آیات ذکر ہوئی تھیں ان میں سے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر شروع ہوا تھا۔ تو جب آپ نے اپنی قوم کو دعوت دینی شروع کی کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تو آپ کی دعوت کے جواب میں جو قوم کا معزز طبقہ تھا ملا، وہ الٹا آپ ہی کو گمراہی اور غلطی میں مبتلا ہونے والا بتلانے لگا، جی انا نراک فی ضلال مبین، جیسے گزرا پچھلے درج۔ تو چنانچہ آپ نے ان کو اپنا رسول رب العالمین اور قوم کا خیر خواہ اور اچھا ہونا بتایا، مگر انہوں نے ایک بات بھی نہ سنی، بلکہ الٹا آپ کی تحقیر کرنے لگے اور آپ کی تذلیل اور اضاء دہی کے درپے ہو گئے، اور آپ کی رسالت پر انکار اور تعجب۔ تو تعجب کیوں کرتے تھے؟ جو وہ ان آیات میں اب عجیب تمن جا اکم ذکر من ربکم، جی تو وہ تعجب کر رہے تھے اس بات پر کہ یہ کیسے رسول ہیں جو ہم ہی جیسے انسانوں میں سے ہیں، جیسے دوسری جگہ بشر مثلکم، یہ تو تمہاری طرح انسان ہے، تمہاری جیسا کیسے بشر ہو سکتا ہے جو ہماری تبلیغ کے لیے آ گیا۔ اس لیے ان کے انکار کا اور تعجب کا جواب جو ہے جو حضرت نوح علیہ السلام نے دیا، وہ ان آیات میں بیان فرمایا گیا۔ اور حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا جی کہ اب عجیب تم، کیا تمہیں یہ بات انوکھی لگی ہے جی، ان جاکم ذکرم من ربکم، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے لطف کرم سے کسی انسان پر اپنی وحی نازل فرمائی اور اسے پیغمبری سے ممتاز کیا، اور وہ تمہیں متنبہ کر دے کہ تم شرک و کفر سے الگ ہو کر عذاب خدا سے نجات پالو، لینذرکم ولتتقوا، اور تم پر گناہ گو رحمتیں نازل ہوں، ولعلکم ترحمون، مگر حضرت نوح علیہ السلام کی ان باتوں نے اور آپ کے پر اثر واعظ و نصیحت نے ان سنگ دلوں پر کوئی اثر نہ کیا۔ کیا ہوا؟ فکذبوا، کذبوا جھٹلاتے رہے، یہ ماضی استمراری ہے، یعنی ایک دفعہ نہیں جھٹلایا جی، وہ قرآن میں آتے اثر آتا ہے، یعنی اصرار کیا اپنی تکذیب پر، ڈٹے رہے، جھٹلاتے رہے، بار بار جھٹلاتے رہے اور مخالفت سے باز نہ آئے۔ تھوڑے سے لوگ جو تھے وہ نوح علیہ السلام پر ایمان لائے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ ہم نے ان نیک لوگوں کو جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے ان کو نجات دی، فانجیناہ والذین معہ فی الفلک، جی تو جو نیک لوگ تھے ایمان والے نوح علیہ السلام کے ساتھ، تو وہ اپنے نبی کے ساتھ کشتی میں بٹھا کر طوفان سے نجات دی، اور باقیوں کا کیا بنا؟ واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا، جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا، انکار کیا تھا جی، ان کو ہم نے غرق کر دیا، پانی میں ڈبو دیا۔ کیوں؟ اس کی وجہ انہم کانوا قوما عمین، کہ یہ لوگ حق سے آنکھ بند کیے ہوئے تھے، اندھے بنے ہوئے تھے، اور رائے حق آخر تک انہیں دکھائی نہ دیا۔ تو بس اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی اور ان کے ساتھیوں کی تو مدد کی اور ان کو نجات دی، اور دشمنوں کو جی
پانی کے نیچے ڈبو دیا اور برباد و غرق کر دیا۔ تو بہرحال یہ قصہ نوح علیہ السلام کا تھا۔ اس قصہ کی تفصیل قرآن پاک کی دوسری صورتوں میں بھی آئی ہے، جیسے سورت ہود ہے، سورت نوح ہے، اور اپنے اپنے موقع پر انشاءاللہ وہ بیان بھی ہوگی۔ تو بعض مفسرین یہ لکھتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ 80 آدمیوں نے نجات پائی، اور بعد نے صرف 40 تعداد لکھی ہے، باقی کشتی کی لمبائی شمبائی بھی اندازے لکھے ہوئے ہیں، مفسرین نے لکھے، بعض نے لکھا ہے کہ 300 ہاتھ لمبائی ہے اور چوڑائی 50 ہاتھ ہے اور اونچائی 30۔ بہرحال یہ تاریخی روایات ہیں اسرائیلی وغیرہ، اور یہ بھی کہ اس کشتی کے 3 درجے تھے۔ نچلے درجے میں جو ہے وحشی جانور رکھے گئے، اور دوسرے چوپائے رکھے گئے، اور جو درمیان والا درجہ تھا اس میں انسان تھے، اور اوپر والا جو درجہ تھا نا کشتی کا اس میں پرندے رکھے گئے۔ تو چونکہ پوری زمین پر پانی پھیلنا تھا، اس وجہ سے جو حیات ارضی تھی اس کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام کیا کہ جانور بھی آ گئے، پرندے بھی آ گئے، انسان بھی آ گئے اس کشتی میں۔ تو پھر یہ کہ جب پانی اوپر سے برسا، نیچے سے زمین نے بھی پانی نکالا، حکم ہو گیا، تو فارت تنور جیسے آتا ہے، تنور سے مراد یا تو خاص تنور ہے یا پوری زمین کا منہ مراد ہے۔ تو بہرحال نیچے سے پانی، اوپر سے بھی پانی، تو اس وقت کیا ہے نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے وہ تیرنے لگی پانی پر، اور جو کشتی میں سوار تھے انسان یا حیوانات یا چرندے پرندے جی وہ سب بچ گئے۔ اور یہ کشتی جو ہے رجب میں 10 رجب کو چلی تھی، اور پھر چلتے چلتے 10 محرم کو جودی پہاڑ پر لنگر انداز ہوئی تھی۔ تو جودی پہاڑ کا ذکر تو آگے آئے گا، سورت ہود میں 12 پارے میں آ رہا ہے جی کہ جودی پر جا ٹھہری تھی، اور ان ساکنان کشتی نے دوسری بار امن و سلامتی کے ساتھ اللہ کی زمین پر قدم رکھا تھا، اور پھر دنیا میں اسی سے آگے انسانی نسل چل پڑی۔ تو قرآن پاک میں جو واقعات ذکر کیے جاتے ہیں ان سے مقصود اصل عبرت اور نصیحت ہے۔ پورے پورے قصے قرآن پاک میں ذکر نہیں کیے جاتے، جیسے دوسرے موقع میں سورہ یوسف میں ارشاد ہوا ہے لقد کان فی قصصہم عبرۃ للالباب، جی کہ انبیاء کے قصوں میں عقل والوں کے لیے کیا ہے نصیحت اور عبرت کا سامان ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے قرآن پاک میں پورا قصہ مکمل طور پر نہیں ذکر کیا جاتا جی پورے کا پورا، بلکہ پورے جتنے بھی قصص بیان ہوئے ہیں سوائے سورت یوسف کے اندر یوسف علیہ السلام کے قصے کے اور کوئی قصہ پوری ترتیب کے ساتھ ذکر بھی نہیں کیا گیا۔ تو بہر المقصود جو ہے سبق دینا ہوتا ہے، سبق بیان کرنا ہوتا ہے، تو تاریخی واقعات کے قصے نہیں، جیسے تاریخ دان تو قصہ بیان کرتے ہیں تو وہ اول سے شروع کرتے ہیں تو لکھتے چلے جاتے ہیں، چھوٹی موٹی باتیں، ہر قسم کی باتیں لکھتے ہیں، لیکن قرآن میں مقصود یہ ہے نہیں، بلکہ قصے کا وہ حصہ لکھا جاتا ہے جس سے مقصد اور مدعا کا تعلق ہو، باقی تمام تفصیلات کو قرآن نظر انداز کر دیتا ہے۔ پھر اگر کسی قصے کو مختلف مواقع پر مختلف اغراض کے لیے بیان کرتا ہے تو ہر جگہ مقصد کی مناسبت سے تفصیلات بھی مختلف طور پر پیش کرتا ہے۔ مثلا یہی نوح علیہ السلام کا قصہ، تو یہاں اس کے بیان کا مقصد یہ بتانا ہے کہ پیغمبر کی دعوت کو جھٹلانے کا کیا انجام ہوتا ہے، تو لہذا اس مقام پر ایک ہی جملہ میں فقط ربو بس اتنا ہے، تکذیب کا ذکر کیا، اور پھر آگے یہ کیا ہے فان جینا والذین معہ، اور اس کے بعد دوسروں کے بارے میں فرمایا واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا، تو جھوٹوں کو کیا ہے غرق کر دیا گیا بس، اور ایمان والوں کو بتا دیا گیا۔ باقی دوسری تفصیلات جو ہیں وہ دوسری صورتوں میں انشاءاللہ آنے والی ہیں، وہ اپنے اپنے موقع پر ان کو انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیغمبروں کی مخالفت سے محفوظ فرمائیں، اور ہمیں اپنے پیغمبر نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کامل اتباع نصیب فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں اور ولیوں کے ساتھ دنیا میں بھی وابستہ رکھیں، اور آخرت میں بھی اپنے محبوبین مقبولین کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔